बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एमजीएच स्टूडियो अपने होस्ट मोहम्मद जमाल के साथ। 22 जनवरी 2019 मंगल का दिन है। सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन खबरें जानना चाहते हैं, आप हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए। वीडियो का आगाज करते हैं आज सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। ताइफ यूनिवर्सिटी में म्यूजिक कोर्स का इफ्तिताह। ताइफ यूनिवर्सिटी में म्यूजिक कोर्स नौजवानों में मकबूल हो गया। सैकड़ों तलबा और तालिबात ने 4 रोज के अंदर कोर्स में दाखिले की दरख्वास्तें दे दी। तकरीबन 850 तलबा और तालिबात म्यूजिक कोर्स में शरीक होंगे। आइंदा अयाम के दौरान ये तादाद 1000 से तजावुज कर जाएगी। ताइफ यूनिवर्सिटी ने म्यूजिक कोर्स शुरू कराने का ऐलान करके पूरे इलाके में धमाका कर दिया। पहली बार किसी सरकारी इदारे ने इस किस्म के कोर्स की शुरुआत की है। खवातीन रात के वक्त मुलाजमत कर सकती हैं। वजारत मेहनत और समाजी बहबूद ने खवातीन के लिए रोजगार का माहौल बेहतर बनाने के लिए साबका 10 करारदादें कल अदम कर दी। वजारत मेहनत ने शाम 6 बजे से सुबह 6 बजे तक रात के वक्त खवातीन को मुलाजमत की इजाजत दे दी। वजारत ने 7 सूरतों में रात के वक्त खवातीन को रोजगार पर आयद पाबंदी खत्म कर दी है। अगर मुलाजमत का ताल्लुक फलाही अमूर से हो तो ऐसी सूरत में खवातीन रात के वक्त भी काम कर सकेंगी। रमजान अल मुबारक और मुख्तलिफ मारूफ मौसमों में भी रात के वक्त मुलाजमत की मजाज होगी। बल्दियाती काउंसिलों के दायरे में आने वाले इदारों, इमरजेंसी वार्ड्स, कुलीदी ओहदों और ऐसी आसामियों पर भी काम कर सकेंगी जिनमें रात के वक्त काम करना जरूरी माना जाता है। गैर मुल्की जामियात अपनी शाखें खोलें। वजीर तालीम। सऊदी वजीर तालीम डॉक्टर हमदल शेख ने मुतालबा किया है कि सऊदी अरब में प्राइवेट यूनिवर्सिटीज बड़े पैमाने पर खोली जाएं और दुनिया की अहम यूनिवर्सिटीज को सऊदी अरब में अपनी शाखें खोलने के मौके दिए जाएं ताकि हमारी जामियात दुनिया की 200 बेहतरीन यूनिवर्सिटियों में शामिल हो सके। वो रियाज में अपने दफ्तर में निजी कॉलेजों के डीन्स और जामियात के मुदीरान से मुलाकात के मौके पर इजहार ख्याल कर रहे थे। वजीर तालीम ने कहा कि प्राइवेट तालीम होगा और उनका दायरा कार वसी करने से बड़े फवायद हासिल होंगे। इससे तरक्की के इम्कानात रोशन होंगे। उन्होंने अमीर सुल्तान यूनिवर्सिटी और अल फैसल यूनिवर्सिटी से फारिग होने वाले तलबा और तालिबात की तारीफ करते हुए कहा कि दीगर सऊदी जामियात को उनके तजुर्बात से फायदा उठाना चाहिए। इंटरनेट की रफ्तार में सऊदी अरब 50वें नंबर पर। स्पीड टेस्ट वेबसाइट ने ताज़ा तरीन जायजा जारी करके बताया है कि सऊदी अरब इंटरनेट की रफ्तार के हवाले से पूरी दुनिया में 50वें नंबर पर है। खलीज के अरब ममालिक में मोबाइल पर डाउनलोड करने की औसत रफ्तार के लिहाज से सऊदी अरब दूसरा सुस्त तरीन मुल्क माना गया है। 2018 की पहली सहमाई के आदादोशुमार के मुताबिक सऊदी अरब में औसत रफ्तार 83% है। इसके बावजूद सऊदी अरब का नंबर पूरी दुनिया में 50वां है। माहिरीन का कहना है कि 5G सर्विस मुतारफ कराने से पहले इंटरनेट की रफ्तार को बेहतर बनाना होगा। गैर मुल्कियों ने 2.7 अरब रियाल के शेयर्स खरीदे। गैर मुल्की सरमायाकारों ने आखिरी 2 हफ्तों के दौरान 2.7 अरब रियाल के सऊदी शेयर्स खरीदे। अल इक्तिसादिया के माहिरीन ने यह आदादो शुमार पेश करते हुए बताया कि गुज़श्ता 3 हफ्तों के दौरान गैर मुल्कियों ने 8.4 अरब रियाल के शेयर्स खरीदे, जबकि उन्होंने 5.5 अरब रियाल के शेयर्स फरोख्त किए। मजमूई तौर पर गैर मुल्की शेयर मार्केट में 98.8 अरब रियाल के मालिक बन गए हैं। जद्दा आतिशज़दगी, 2 जली हुई लाशें बरामद। जनूबी जद्दा के अलगुज़ीन मोहल्ला के एक इहाते में आग लगने से 2 अशखास जलकर कोयला बन गए। इब्तदाई इतलात के मुताबिक आग हादसाती तौर पर लगी। इसमें किसी वारदात का कोई शुबा नजर नहीं आया। जली हुई लाशें एक सहन के कमरे में पड़ी पाई गईं। दरवाजे खुले हुए थे। तशद्दुद की कोई अलामत नजर नहीं आई। अल खुबर और दमाम में दवाओं के गोदाम सरे बमोहर। सऊदी FDA ने मशरकी रीजन में छापे मारकर दवाओं के 2 गोदाम सील कर दिए। अल खुबर और दमाम में वाक़े दोनों गोदामों में दवाएं, मेकअप के लवाजमात
اور طبی سازو سامان بلا اجازت ذخیرہ کیا گیا تھا۔ انسپیکٹرز نے 13,500 دوائیں ضبط کر کے تلف کرا دیں۔ RR میں کھمبیوں کا بازار گرم۔ شمالی حدود ریجن کے RR شہر میں ان دنوں سعودی اور مقیم غیر ملکی کھمبیاں یعنی مشروم خرید رہے ہیں۔ 10 کلو گرام کا تھیلا 1,000 سے 1,500 ریال میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ بارش کے موسم میں کھمبی وافر مقدار میں پیدا ہو رہی ہے۔ اس کے بہت سارے طبی فوائد بھی بتائے جاتے ہیں۔ 1 فروری کو زمین سے سیارچہ ٹکرانے کے دعوے کی تردید۔ فلکیاتی علوم انجمن کے سربراہ انجینئر ماجد ابو زہرا نے کہا کہ 1 فروری 2019 کو کرۂ ارض سے سیارچہ ٹکرانے اور اس سے قیامت خیز المیہ برپا ہونے کے جو دعوے سوشل میڈیا پر کیے جا رہے ہیں وہ سراسر غلط ہیں۔ افواہ سے زیادہ ان کی کوئی حیثیت نہیں۔ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ سیارچے کا قطر 1.4 تا 2 کلومیٹر ہے۔ یہ 1,000 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے زمین کی طرف بڑھتا چلا آ رہا ہے۔ 1 فروری کو کرۂ ارض سے ٹکرا کر عالمی بحران کھڑا کر دے گا۔ ابو زہرا نے بتایا کہ میساچوسٹس ٹیکنالوجی انسٹی ٹیوٹ نے 9 جولائی 2002 کو مبینہ سیارچے کا انکشاف کیا تھا۔ بیشتر سیارچے سورج کے اطراف گردش کرتے ہیں۔ یہ سیارچہ 42 ڈگری زاویے سے گردش کرتا ہے اور اپنا بیشتر وقت شمسی نظام سے اوپر نیچے رہ کر گزارتا ہے۔ یہ کرۂ ارض سے دور نہیں ہے۔ اس کا امکان ہے کہ 1 فروری کو یہ کرۂ ارض سے ٹکرا جائے گا۔ سکالرز نے اس کے بعد مزید تحقیق کر کے بتایا کہ زمین سے ٹکرانے کا امکان بے حد معمولی ہے۔ 1 اگست 2002 کے بعد اس سیارچے کو کرۂ ارض کے لیے خطرناک سیاروں کی فہرست سے خارج کر دیا گیا۔ اس کے بعد کوئی بھی ایسا سیارچہ یا دمدار سیارہ ریکارڈ پر نہیں آیا جو کرۂ ارض کو نقصان پہنچا سکتا ہو۔ متوفی خاوند کے لیے مسجد تعمیر کرنے والی خاتون کی ویڈیو وائرل۔ سوشل میڈیا پر مسجد کی خاتون کے نام سے ایک ویڈیو وائرل ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق ایک بوڑھی خاتون مکہ مکرمہ کے خلیص بستی میں مسجد بنوا رہی تھی۔ اس نے یہ کام اپنے مرے ہوئے شوہر کی پینشن کی رقم سے انجام دیا۔ اس نے 30 سال پہلے اپنے شوہر کے وفات کے وقت نظر مانی تھی کہ وہ اپنے شوہر کے لیے مسجد تعمیر کرائے گی۔ اطلاع یہ ہے کہ مسجد کی تعمیر کی نگرانی کرتے ہوئے اس کی جو تصویر لی گئی تھی اس کے چند روز بعد ہی وہ شدید بیمار ہوئی، ایک اسپتال میں زیر علاج رہی اور وہیں اس کا انتقال ہو گیا۔ خاتون کے بیٹے محمد الحربی نے بتایا کہ ہمارے ابا نے 7 بیٹے اور 1 بیٹی چھوڑی تھی۔ اماں نے مالی تنگی کے باوجود ہم سب کی اچھی تربیت کی۔ انہیں یتیموں کی ماں بھی کہا جاتا تھا اور مسجد تعمیر کرانے کی وجہ سے انہیں بعض لوگ خاتون مسجد کے لقب سے بھی یاد کرنے لگے تھے۔ البلد 2 افریقی بنگلہ دیشی سے موبائل چھین کر فرار۔ جدہ میں البلد محلے میں 2 افریقی ایک بنگلہ دیشی کارکن کو زد و کوب کر کے موبائل چھین کر فرار ہو گئے۔ جدہ پولیس نے شکایت ملنے پر واردات کرنے والوں میں سے ایک کو گرفتار کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق بنگلہ دیشی نے شکایت درج کرائی کہ وہ البلد محلے سے گزر رہا تھا۔ اچانک 2 افریقی موٹر سائیکل پر سوار اس کے پاس آئے، اسے ڈرایا دھمکایا، زد و کوب کیا اور اس کا موبائل چھین کر فرار ہو گئے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ان میں سے ایک کو گرفتار کر کے متعلقہ ادارے کی تحویل میں دے دیا گیا اور دوسرے کی تلاش جاری ہے۔ حوثیوں نے جاسوس خواتین میدان میں اتار دیں۔ اسرائیلی محکمہ خفیہ موساد اور شاباک کے طرز پر ایران کے حمایت یافتہ حوثیوں نے یمنی خواتین سے جاسوسی کرانا شروع کر دی۔ تفصیلات کے مطابق حوثیوں نے یہ اقدام اعلیٰ اسرائیلی عہدیداروں کے ساتھ رابطوں کے بعد کیا۔ اسرائیل نے حوثیوں کو سبق سکھایا کہ ہمارے طرز پر خواتین سے جاسوسی کا کام بہترین شکل میں لے سکتے ہیں۔ حوثیوں نے 3,000 یمنی خواتین کو زبردستی فوج میں بھرتی کر کے انہیں جاسوسی کی تعلیم و تربیت دے دی ہے۔
آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے اسے لائک ضرور کیجئے، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کیجئے، اور اگر آپ کے پاس چینل کی بہتری کے حوالے سے کوئی رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں لکھا کیجئے۔ اگر آپ کا سعودی عرب کے حوالے سے کوئی کویسچن ہو حروب کے بارے میں، یا آپ سعودی ریال ریٹ، یا پھر سعودی عرب کے حوالے سے کوئی اور سوال آپ کے ذہن میں ہو، آپ کمنٹ میں ضرور پوچھئے، آپ کو اس کا تسلی بخش جواب دیا جائے گا۔ دوستو، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں، ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن بھی دبائیے۔ اس کا فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ جب بھی ہم نئی ویڈیو اپلوڈ کریں گے اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل فری ہے، اس کے کوئی پیسے نہیں ہیں۔